बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूँ हुमार सलान। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे। अल्लाह ताला से यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें महफूज रखें और इस ख़तरनाक वबा से जल्द अज जल्द निजात दिलाएं, आमीन। इसी दुआ के साथ अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और जी आगाज़ में आपको हमेशा की तरह बताएंगे आज के टॉपिक्स के हवाले से कि जिन पर हम बात करने जा रहे हैं, जिनकी अहमियत को उजागर करने जा रहे हैं या फिर जिन पर रोशनी डालने जा रहे हैं। इन टॉपिक्स के ज़रिए हम अपनी लाइफस्टाइल को कैसे बेहतर बना सकते हैं, अपनी ज़िंदगियों को कैसे बेहतर बना सकते हैं। फिर ओवरऑल जब हम बात करते हैं माशरे की तरक्की की या माशरे में अमन व इस्तेहकाम लाने की, मुल्क की तरक्की के हवाले से, तो कितना ज़रूरी है कि ऐसे हाईलाइट किए जाएँ टॉपिक्स, ऐसे सोशल इशूज़ को उठाया जाए कि जिनके ज़रिए माशरे की इस्लाह मुमकिन है। जहाँ माशरे की इस्लाह की बात होती है वहीं एक इंसान की, एक फ़र्द की इस्लाह भी बहुत ज़रूरी है। तो आज का जो हमारा पहला टॉपिक है वो जहाँ माशरे की इस्लाह को हम जो है वो हाईलाइट करेंगे कि किस तरह से माशरे में इस्लाह के कॉन्सेप्ट को उजागर किया जा सकता है, शऊर उजागर किया जा सकता है। वहीं माशरे में रहने वाले अफराद के लिए कितना ज़रूरी है कि वो शऊर उजागर करने के लिए, एक दूसरे की इस्लाह के लिए जो है वो कोशिशें भी करें और इन कोशिशों के ज़रिए माशरे में बेहतरी भी लाएँ। माशरे में बेहतरी कैसे लाई जा सकती है, कितना ज़रूरी है कि एक माशरे में बेहतरी लाई जाए, माशरे की नाहमवारियों को ख़त्म किया जाए, इसके हवाले से भी आज हम जानेंगे। बहुत सारे फैक्टर्स, बहुत सारे एलिमेंट्स और बहुत सारी कोशिशें मिलकर माशरे में इस्लाह ला सकती हैं, माशरे की बेहतरी कर सकती हैं, इम्प्रूवमेंट ला सकती हैं, या फिर हम ये कह सकते हैं कि माशरे के अंदर शऊर उजागर कर सकती हैं, आगाही डेवलप कर सकती हैं। इन्हीं एक एफ़र्ट में या इन्हीं एक एलिमेंट में, इन्हीं एक फैक्टर्स में से है ज़राए इब्लाग का किरदार, जिसको आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि ज़राए इब्लाग का जो किरदार है ये कितना स्ट्रॉन्ग है। इसमें हमारे जो है वो कौन कौन से मीडियम्स यूज़ होते हैं, इन मीडियम्स को कैसे यूज़ किया जा सकता है, इनका पॉजिटिव इम्पैक्ट क्रिएट करना कितना ज़रूरी है, और अगर खुदा न खास्ता इनका कोई नेगेटिव इम्पैक्ट है तो उसको हमने किस तरह से काउंटर करना है, किस तरह से इंडिकेट करना है, एंड देन उसको किस तरह से कंट्रोल करना है, उसके लिए क्या सोल्यूशन है, क्या सजेशंस हैं, इन पे भी हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ आज का जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, जिसमें हम ये देखेंगे कि सेहतमंद मुआशरा किसे कहा जाता है, एक मुआशरा कब एक हेल्दी मुआशरा कहलाता है, एक सेहतमंद मुआशरा कहलाता है, और उस सेहतमंद मुआशरे के अंदर रहने वाले अफराद की एक्टिविटीज़ क्या होती हैं, उनकी डेली रूटीन कैसी होती है, उनका लाइफस्टाइल कैसे होता है, उनके लाइफ के गोल्स और टारगेट्स क्या होते हैं, और इसके साथ साथ जो है वो यही जो तर्ज़ ज़िंदगी है, यही जो लाइफस्टाइल है, ये कामयाबी की दलील होती है जब एक मुआशरे में रहने वाले तमाम तर अफराद जो हैं वो एक ख़ास रूटीन, एक ख़ास पैटर्न, एक ख़ास डायरेक्शन के तहत जो है कुछ वैल्यूज़ को लेके, कुछ ट्रेडिशंस को लेके, कुछ रिवायात को लेके अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। ये रिवायात, ये ट्रेडिशंस और ये वैल्यूज़ कितनी इंपॉर्टेंस की हामिल हैं, इनको भी हम डिस्कस करेंगे। हमेशा की तरह कुछ मेहमान भी हमारे साथ मौजूद होंगे जिनसे गुफ्तगू होगी, बातचीत का आगाज़ होगा और टॉपिक से रिलेवेंट बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं ज़राए इब्लाग के किरदार के हवाले से, और इसके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि माशरे की इस्लाह कैसे की जा सकती है, या इस कॉन्सेप्ट पर नज़रसानी करना, इसकी अहमियत को उजागर करना कितना ज़रूरी है। जो मेहमान हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं उनमें सबसे पहले जी हमें ज्वाइन करिए डॉक्टर सादिया रियाज साहिबा, जो कि हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में आती रहती है, माहिर अमराज हड्डी और जोड़ हैं, आप सब उनको जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सलाम, कैसी हैं डॉक्टर साहिबा, खैरियत से हैं? बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपके आने का। डॉक्टर साहिबा के साथ आज के जो हमारे दूसरे मेहमान हैं पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं हाफिज़ मोहम्मद अकरम साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आने का। आज के तीसरे मेहमान, उनको भी वेलकम करते हैं, एजुकेशनिस्ट हैं डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ साहब, और उनको हम खुशामदीद भी कहेंगे, उनसे भी गुफ्तगू होगी। कैसे हैं डॉक्टर साहब आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से हैं? सबसे पहले डॉक्टर सादिया, आप क्या कहना चाहेंगी, कितना ज़रूरी है कि माशरे की इस्लाह की जाए, माशरे की इम्प्रूवमेंट के लिए, बेहतरी के लिए एफर्ट्स की जाए? इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने माशरे की नाहमवारियों और अपने माशरे की हमवारियों पर नज़र डालें। बिल्कुल रुमा, अगेन ये बात आ जाती है कि हमें एज अ शहरी, एज अ इंसान, एज अ पाकिस्तानी, पहले तो सबसे पहले अपने खुद अंदर देखना है कि हम क्या कर रहे हैं, क्या सही कर रहे हैं और क्या गलत कर रहे हैं, और जहाँ हमें लग रहा है कि कोई चीज़ गलत हो रही है हमें खुद उस चीज़ को आइडेंटिफाई करके उसको बेहतर करना चाहिए, बेहतरी की तरफ लाना चाहिए। तो उसे कहते हैं ना, कतरा कतरा दरिया बनता है। तो इसी तरह अगर हर बंदा जो है वो अपनी इस्लाह से, अपनी ज़िम्मेदारी से अगर चले तो मेरा ख्याल है चीज़ों को बेहतरी की तरफ लाया जा सकता है। बिल्कुल लाया जा सकता है, और इसके लिए बहुत ज़रूरी है ये देखना कि हमारा मुआशरा कहाँ स्टैंड कर रहा है, हमारे मुआशरे में रहने वाले अफराद की सोच क्या है। तो इस सोच को देखना और इस पर थोड़ी बहुत एफर्ट करना आपकी नज़र में कितना ज़रूरी है?
لیکن سوچ تو ہمارے یہاں وہی ہوتی ہے جو کہ ہماری گرومنگ ہوتی ہے یا ہماری تربیت جس کو ہم اردو میں کہیں گے کہ بچپن میں اسکول کالجز گھر میں آپ کی تربیت جو ہے وہ کس طرح سے ہو رہی ہے. اس چیز کا جو ہے وہ آپ کی ایک اوور آل امپیکٹ بہت زیادہ آتا ہے. تو اگر آپ ایک ایسی جگہ سے بلانگ کر رہے ہیں جہاں پہ آپ کی گرومنگ یا تربیت اچھے ماحول میں ہوئی, آپ کو اچھائی اور برائی کے درمیان تمیز جو ہے وہ سکھائی گئی ہے, تو میرا خیال ہے آگے جا کے یہ کوالٹیز آپ کے لیے کافی اچھی فائدہ مند ثابت ہوتی ہیں. اور دیکھیں یہاں پہ سب سے امپورٹنٹ بات جو ہے وہ یہ چیز ہم نے جو اپنے بچوں کو سکھانا ہے وہ یہ کہ اخلاق. صحیح ہے اخلاق اور کسی سے اچھے طریقے سے بات کرنا, پیار سے بات کرنا, بدتمیزی نہیں کرنا, یہی چیزیں ہیں جو کہ پھر آپ کیری کرتے ہیں ان یور پروفیشنل لائف ایز ویل, کہ آپ نے لوگوں سے جو ہے وہ تمیز سے بات کرنی ہے, تمیز کا مظاہرہ کرنا ہے. بالکل, یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کی اخلاقی تربیت پر دھیان دیں, اور اس کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ ہم پہلے دیکھیں کہ ہم کہاں سٹینڈ کریں, ہم کس طرح سے دوسروں کے ساتھ جو ہے وہ پیش آ رہے ہیں, ہمارا سلوک کیا ہے اور اس کو ہم بہتر کس طرح سے بنا سکتے ہیں. تو معاشرے کی اصلاح کا جو کانسیپٹ ہے اس کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم معاشرے میں رہنے والے تمام افراد کی سوچ کو سمجھیں. اکرم صاحب کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ابلاغ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے میڈیا کا بہت کردار ہے, میڈیا کا بہت اہم کردار ہے, اور دوسرے نمبر پر اس میں ٹیچرز کا بھی بہت اہم کردار ہے. صحیح. میں تو اس میں سب سے زیادہ ابھی ترجیح دوں گا کرونا کو, کیونکہ یہ ہمارا بھی ایشو بھی چل رہا ہے بہت زیادہ. اللہ پاک اس وبا سے ہماری جلدی سے جلدی اس وبا سے جان چھڑائے. اس میں دیکھیں میڈیا نے اتنی آگاہی پھیلائی, لوگوں کو سمجھایا کہ ایسے نہ کریں, ماسک پہنیں, جتنی کمپین کر سکتی تھی میڈیا نے ہر طرح سے کمپین کی ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد گورنمنٹ نے ایس او پیز بنائے, اس پہ عمل کروایا. ٹھیک ہو گیا. آگاہی کا تو ٹائم ویسے ہی ختم ہو گیا نا, اس کے اوپر عمل کروایا بڑے اچھے طریقے سے. میں ابلاغ جو ہے وہ تھا, میڈیا تھا, ابلاغ تھی, جس کی وجہ سے ہم اس کے اوپر پورا کنٹرول کر پائے ہیں. اگر ابلاغ نہ ہوتا تو ہم اس کے اوپر کبھی بھی کنٹرول نہ کر پاتے. میڈیا کا اس میں بڑا اہم کردار ہے. صحیح. ٹھیک ہے. اور اس میں ایک اور چیز بھی ہے, وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو استاد ہیں, جو ٹیچرز ہیں, ان کو موقع دینا چاہیے تھا, کیونکہ استاد سے اچھا کوئی نہیں سمجھا سکتا. صحیح. جو انہوں نے بتانا تھا بچوں کو یا لوگوں کو کہ آپ اس کو اچھے طریقے سے, ٹیچرز کی پھر لوگ بات بھی مانتے ہیں. صحیح. ٹیچرز کی لوگ بہت زیادہ بات مانتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں نا, ہم اپنے استادوں سے سیکھتے ہیں, بچے اپنے استادوں سے سیکھتے ہیں, وہ گھر آگے پھر اپنے ماں باپ کو کہتے ہیں کہ ماما ایسے نہیں ایسے کریں, ہمیں ٹیچر نے ایسے بتایا تھا, بابا ہمیں سر نے ایسے بتایا تھا. ٹھیک ہے. تو اس جو ہے نا یہ ابلاغ کی بہت اہمیت ہے. صحیح. ٹھیک ہے. ابلاغ کسی بھی طرح کا ہو سکتا ہے, میڈیا کا ابلاغ ہے, موبائل ہے آپ کے پاس, اس کے بھی ہمیں بہت سے فائدے ہیں, ہر چیز کی ہمیں آگاہی ملتی ہے, ہم اس سے اچھا سیکھتے ہیں, برا سیکھتے ہیں, وہ ہمارے اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں. بالکل, آپ نے بہت اچھی بات کی اکرم صاحب کہ ہم جو ہے وہ جب ذرائع ابلاغ کو ڈسکس کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جتنے بھی میڈیمز ہیں ان کے پازیٹیو امپیکٹس بھی ہیں, نیگیٹو امپیکٹس بھی ہیں, لیکن ان کو ہم نے یوٹیلائز کیسے کرنا ہے اور ان کے ذریعے ہم معاشرے میں آگاہی کیسے پھیلا سکتے ہیں, یہ ہم پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں. تو ان ذمہ داریوں کو کیسے سمجھا جا سکتا ہے؟ ان ذمہ داریوں کو دیکھیں, ان ذمہ داریوں کا انسان کا اپنی سوچ سے تعلق ہے. ٹھیک ہے. سوچ جو ہے وہ انسان کی اپنے اوپر ساری ڈیپینڈ کرتی ہے. ٹھیک ہے. ایک انسان کی جو سوچ ہوتی ہے اسی کے اوپر سارا ڈیپینڈ کرتا ہے. سوچ اچھی بھی ہو سکتی ہے, بری بھی ہو سکتی ہے. اگر آپ اچھی سوچ کے مالک ہوں گے آپ کی شخصیت اچھی ہوگی. صحیح. ٹھیک ہے. آپ پازیٹیو سوچیں گے. ٹھیک ہے. اگر آپ نہیں اچھا سوچتے, آپ کی سوچ اچھی نہیں ہے, آپ کی نیگیٹو سوچ ہے, تو ظاہری سی بات ہے آپ معاشرے میں بگاڑ پیدا کریں گے. بالکل ایسے معاشرے کے لیے آپ کچھ بھی اچھا نہیں کر سکتے, ایک فعال کردار کے طور پر اس معاشرے کا حصہ نہیں بن سکتے. اکرم صاحب کی بات کو آگے لے کے چلیں گے اور جانیں گے ڈاکٹر محمد یوسف صاحب اس میں کیا ایڈ کریں گے. ڈاکٹر صاحب ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں, جو سٹارٹ میں لینا چاہ رہے ہیں اس ٹاپک کا, وہ ہے معاشرے کی اصلاح کیوں ضروری ہے, کیوں شعور اجاگر کرنے کی ضرورت ہے, اور پھر ہم آئیں گے کہ ذرائع ابلاغ کا اس میں کیا کردار ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو شکریہ آپ نے مجھے موقع دیا. اچھا, اس میں یہ ہے کہ ابھی بات ہو رہی تھی معاشرے کی, تو اس میں معاشرے میں ہمارے پاس کچھ بنیادی اکائیاں ہیں, اور اس میں ایک انفرادی حیثیت کے علاوہ ہماری فیملی جو ہے وہ بہت اہم رول ادا کرتی ہے. اور اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری اصلاح کہاں سے شروع ہوتی ہے, تو معاشرے کی اصلاح اس طرح نہیں ہوتی کہ معاشرہ ٹھیک ہو جائے گا, بلکہ اس کی بنیادی اکائیوں کو پہلے ٹھیک ہونا پڑے گا. انسان خود ٹھیک ہوگا, اپنے اس کی فیملی میں جو چیزیں ہیں وہ ٹھیک ہوں گی, اور اس کے بعد وہی چیزیں پروجیکٹ ہوتی ہیں ہمارے معاشرے کی طرف. ٹھیک ہے. تو ساری بنیادی اکائیاں
ٹھیک ہوں گی تو ہمارے پاس ایک کلیکٹیو جو اصلاح ہے وہ بھی ہو جائے گی. یعنی کہ ہم اس کو اس طرح سمرائز کر سکتے ہیں کہ ایک فرد کی اصلاح، ایک فرد کے اندر شعور اور آگاہی ڈیولپ ہوگا تو یقیناً یہ بڑھتے بڑھتے پورے معاشرے کو کاؤنٹر کرے گا. جی، یہ آپ اس طرح بلڈنگ بلاکس کے طور پہ لے سکتے ہیں کہ آپ کے پاس ایک شخص ہوگا، ایک انسان ہوگا، پھر وہ اپنی فیملی تک جائے گا، وہاں پہ اصلاح ہوگی، پھر فیملیز ملیں گی، وہ کرتے کرتے آپ کے پاس سوسائٹی، معاشرہ، وہ ساری چیزیں آ جائیں گی. اور اس میں آپ ابلاغ کی بات کرتے ہیں تو ابھی انہوں نے بھی کہا کہ ہمارے پاس وہ جو سوچ ہے وہ پازیٹیو اور نیگیٹیو ہوتی ہے، اور اس میں بھی ہماری فیملی ایک بہت بڑا رول پلے کرتی ہے. ابھی آپ دیکھیں آپ کے پاس جو میڈیا ہے، پہلے ہمارے پاس مین اسٹریم میڈیا جس طرح ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس پہ ایک ہمارے پاس کچھ اس کے اپنے اقدار ہوتے ہیں، کچھ ویلیوز ہوتی ہیں، کچھ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ اس طریقے سے آپ نے چلانا ہے، اور وہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ فلٹرڈ ہوتی ہیں. کچھ ایسا نہیں ہوتا کہ ہمارے پاس خود ڈیسائیڈ ویورز کو ڈیسائیڈ کرنا پڑے کہ یہ ہم نے ایکسیپٹ کرنا ہے، یہ ایکسیپٹ نہیں کرنا. لیکن ابھی جو ہمارے پاس عصر حاضر ہے اس میں سوشل میڈیا ہے، تو سوشل میڈیا میں ہمارے پاس کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو فلٹرڈ نہیں ہوتی، بلکہ بہت زیادہ چیزیں ایسی ہیں جو فلٹرڈ نہیں ہوتی. اس میں ڈیسائیڈ کرنے کے لیے پھر آپ کی فیملی کا، آپ کے پیرنٹس کا بہت بڑا رول ہوتا ہے کہ ہمارے پاس سوشل میڈیا زیادہ تر آپ دیکھیں تو ہمارے پاس نوجوان یوز کرتے ہیں یا ٹین ایجرز ہوتے ہیں، تو انہیں اس چیز کا اندازہ نہیں ہوتا کہ ہمارے پاس کون سا کنٹینٹ ہمارے اقدار، ویلیوز کے مطابق ہے، کون سی چیزیں ہم نے کنزیوم کرنی ہے، کن چیزوں کو ہم نے اوائڈ کرنا ہے. تو یہ سلیکشن اینڈ ریجیکشن جو ہے یہ ہمارے پاس سب سے پہلے تو والدین کی ذمہ داری آ جاتی ہے کہ وہ بچوں کو بتائیں کہ کون سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہمارے اپنے اقدار اور ویلیوز کے مطابق ہے اور ہم نے انہیں پروموٹ کرنا ہے، اور کون سی چیزیں ایسی ہیں کہ جن سے ہم نے اوائڈ کرنا ہے. اور اس کے علاوہ پھر ہماری ایکسٹینڈڈ فیملیز آ جاتی ہیں، ہمارے ٹیچرز کا جس طرح انہوں نے کہا بہت ایک اہم رول ہے ان ساری چیزوں میں کہ وہ ایک بیسک یا بنیادی تعلیم دیں کہ ہم نے کن چیزوں کو ایکسیپٹ کرنا ہے اور کن کو ریجیکٹ کرنا ہے. اور پھر ہماری جو اپنی ایک سوچ بنتی ہے وہ سوچ اس طرح نہیں کہ سوچ آٹومیٹکلی ہمارے پہلے سے موجود ہے، یہ ساری چیزیں ہماری سوچ بنا رہی ہوتی ہیں. تو اس میں جتنا بھی رول ہے ہمارے آس پاس کے لوگوں کا، والدین کا، اساتذہ کا، بلکہ نصاب کا میں کہوں گا بہت اہم رول ہوتا ہے. تو یہ جو سوشل میڈیا ہے خاص کر اس میں چیزوں کو پازیٹیو اور نیگیٹیو کو آئیڈینٹیفائی کرنا، اور پھر ان کی جو کنزمپشن ہے وہ یوزر سے زیادہ جو ان کو لوگ بنیادی تعلیم دینے والے ہیں ان پہ زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ان کے بارے میں کیسی آگاہی دے رہے ہیں. بالکل ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے. میڈیا کے رول کی جب ہم بات کرتے ہیں تو میڈیا کو ہم 3 سٹیجز میں کلاسیفائی کرتے ہیں. اس میں سب سے پہلے آ جاتا ہے ہمارے پاس پرنٹ میڈیا، پھر آتا ہے الیکٹرانک میڈیا، اور پھر آتا ہے ہمارے پاس سوشل میڈیا، جس کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ہر انسان کی اس تک ایکسیس ہے اور وہ ہر گھر میں موجود بھی ہے. لیکن پرنٹ میڈیا کی اگر ہم بات کریں، اور ڈاکٹر صاحب میں اس گفتگو میں آپ کو بھی شامل کرنا چاہوں گی، تو آج سے اگر 20-25 سال قبل ہم جائیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس صرف ایک ہی اوتھینٹک مین ہے، ایک ہی اوتھینٹک میڈیم ہے، ایک ہی سورس ہے، اور وہ ہے پرنٹ میڈیا. اخبار میں جو بات آ گئی، جو انفارمیشن آ گئی، جو نیوز آ گئی، جو اصلاح کی باتیں آ گئیں، جو ریمیڈیز آ گئیں، ایون وہی اوتھینٹک ہیں اور ان کو ایز اٹ از ہم نے قبول بھی کرنا ہے، ان کو فالو بھی کرنا ہے. لیکن سڈن چینج اور یہ ریپڈ چینج جب سے پرنٹ میڈیا اور ہمارے پاس سوشل میڈیا آ گیا، تو آپ نہیں سمجھتی کہ پرنٹ میڈیا کو تھوڑی سی کم جو ہے وہ امپورٹنس ملی الیکٹرانک میڈیا کے آنے کے بعد؟ میرے خیال سے کافی کم والی سچویشن آ جائے گی کہ دیکھیں ہماری جنریشن میں ہم بڑے ہو رہے تھے تو ہمیں یہی ہوتا تھا کہ اخبار پڑھنی ہے یا کوئی میگزین پڑھنا ہے، تو ہماری ایکٹیویٹی بھی یہی ہوتی تھی. صبح صبح ہر گھروں میں اخباریں پھینکی جاتی تھیں. اب آج کل کے جو بچے ہیں انہوں نے یہ کلچر دیکھا ہی نہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اخبار میں کیا ہوتا ہے، اخبار کا کیسے ویٹ کرتے ہیں. آئی تھنک اس کے اگر ہم اچھے فائدوں کی طرف بات کریں تو یہ کہ سوشل میڈیا یا جو ہمارا یہ جو ٹی وی ہے اس کی وجہ سے جو ہماری انفارمیشن ہے اس میں بہت اضافہ ہوا ہے. جیسے فار ایگزامپل میری امی ہیں، ان کو گھر بیٹھے پوری دنیا کی خبریں ہوتی ہیں، فلانے ملک میں یہ ہو رہا ہے، فلانے ملک میں یہ ہو رہا ہے. تو یہ کہ اس طرح سے انہوں نے خبریں جو ہیں وہ ہر گھر میں، ہر ٹی وی لاؤنج تک وہ پہنچا دی گئی ہیں. اگین سوشل میڈیا کی بھی بات کریں تو اگر ہم چلتے پھرتے بھی کہیں بزی بھی ہیں تو ہم فٹافٹ ایک نظر ضرور مار لیں گے اپنے موبائل پہ، کوئی نہ کوئی لیٹسٹ ہمیں خبر یا اپڈیٹ جو بھی ہوگی ہمیں انفارمیشن جو ہے وہ ضرور مل جائے گی. لیکن جہاں تک ہم اس کے فائدوں کی بات کریں وہاں پہ کچھ نقصانات کی بات بھی آ جاتی ہے. جیسے کہ آپ نے ذکر کیا سوشل میڈیا، چونکہ ابھی ہم جیسے گزر رہے ہیں کورونا کی پینڈیمک میں، یہاں پہ کچھ اس کے نقصانات بھی ہوئے جو کہ ہم نے دیکھے ہیں، ابھی دیکھے ہیں، جس میں سب سے سر فہرست تو یہ ہے کہ لوگوں نے
मैसेजेस के ऊपर कुछ दवाइयों का बता दिया जी ये दवाई खा लें, कोई और दवाई रेमेडीज़ बता दी, और एंड ऑफ द डे में ये हुआ कि पेशेंट्स वो दवाइयाँ खा के, वो जड़ी बूटियाँ खा के, वो कोरोना से तो नहीं लेकिन वो उसकी कॉम्प्लिकेशन से या डायरिया हो गया, मोशन हो गया, कुछ और मसला हो गया, तो वो अस्पतालों में चले गए। बिल्कुल। तो यहाँ पे फिर अगेन हमारी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है कि आप खबर ज़रूर पढ़ें लेकिन उस पर अमल करने से पहले ज़रा सोच तो नहीं कि क्या ये वाकई ऑथेंटिक है। और बीइंग अ डॉक्टर मैं ये मशवरा दूंगी कि कोई भी किसी भी किस्म की मेडिसिन, कोई भी दवाई आप खुद से मत इस्तेमाल करें जब तक कि आपका डॉक्टर आपको देखे, चेक करे, प्रिस्क्राइब करे, उसके मशवरे के साथ आप दवाई। अच्छा डॉक्टर सादिया, ये सिर्फ सोशल मीडिया तक नहीं है, हम देखते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे भी आए दिन टीवी पे भी ऐसे एड्स चल रहे होते हैं जिसमें हमें कुछ सप्लीमेंट्स जो हैं वो यूज़ करने का कहा जा रहा होता है। डिफरेंट प्रोग्राम्स हम देखते हैं, उसमें भी हमें सजेशंस मिल रही होती हैं कि हमने इस तरह से डाइट प्लान अपना रखना है या फिर ये सप्लीमेंट्स लेने हैं, ये वाले वाइटामिन यूज़ करने। तो मल्टी वाइटामिन्स का इंटेक जो है वो अगर हम बढ़ा देते हैं या एक्सेसिव कर देते हैं तो क्या इसके भी नुकसान आते हैं? बिल्कुल। हमारे देखिए कोई भी चीज़, खासतौर पे कोई भी दवाई अगर वो किसी भी डॉक्टर की निगरानी के बगैर इस्तेमाल की जाए तो उसके साइड इफ़ेक्ट ज़रूर होते हैं। अगेन जैसे कि अभी ये देखा गया कि लोगों ने बता दिया ये वाला मल्टीविटामिन खा लो, ये वाला विटामिन खा लो। आप एक दफ़ा अपने डॉक्टर से मशवरा ज़रूर कर लें, ठीक है। जैसे मैं बात करती जाऊँगी यहाँ पे विटामिन डी की, जिसकी मैं अक्सर बात करती हूँ कि विटामिन डी हमारे यहाँ काफ़ी इसकी कमी पाई जाती है। हर दूसरा तीसरा बंदा जो है विटामिन डी का डेफिशिएंट है। इसके सिम्टम्स जो पेशेंट मेरे पास लेके आ रहे होते हैं कि कमज़ोरी है, थकावट है, उठा नहीं जा रहा, स्किन डल हो रही है, एनर्जी नहीं है बॉडी के अंदर। तो अगर आपको लगे कि कोई इस तरह के सिम्टम आ रहे हैं तो खुद से जाके केमिस्ट पे दवाई लेने मत पहुंच जाएं। आप पहले डॉक्टर से मशवरा करें और आपको डॉक्टर जितना सजेस्ट करे उतनी ही दवाई खाएं, क्योंकि ये भी देखा है मैंने हुआ कि लोग फिर टॉक्सिसिटी के साथ भी आ जाते हैं कि विटामिन डी के लेवल ज़्यादा हो गए, कैल्शियम के लेवल ज़्यादा हो गए, कुछ और कॉम्प्लिकेशंस हो गई। तो यहाँ पे मैं लोगों को मना करूँगी कि खुद से जाके विटामिन और दवाइयाँ मत खाएं, इनके भी साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। और देखें कोशिश करें कि आप नेचुरल तरीके से अपनी ग़िज़ा में इन चीज़ों को इम्प्रूव करें। आपने एक्स्ट्रा ख़र्चा ज़रूर करना है, जबकि देखें अल्लाह ताला ने हमें पाकिस्तान को नवाजा है, हर किस्म का फ्रूट, सब्ज़ी, हर फ्रेश हमारे पास मौजूद है। तो आप इन चीज़ों को डाइट में लेके आएँ और इससे आपको विटामिन भी मिल जाएंगे, आपकी स्किन भी अच्छी हो जाएगी। अगर आपको वेट का इशू है तो वो भी बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो जाएगा। हम जो है वो ऑर्गेनिक चीज़ों पे नहीं जाते या थोड़ी सी मेहनत पे नहीं जाते, हम जो है वो मल्टीविटामिन्स के इंटेक को जो है ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं, या फिर कोई सप्लीमेंट दे दिया जाए, कोई ऐसी बॉटल में चीज़ दे दी जाए, कोई सैशे दे दिया जाए जिसको हम घोल के पी लें। क्या ये फैशन या आदत के तहत हम करते हैं? ये देखिए हुआ मेरे ख्याल से हमारे जहनों में एक चीज़ बैठी हुई, हाँ हम चाहते हैं कि फटाफट चीज़ों का हल हो जाए। जैसे पेशेंट मेरे पास भी आते हैं कोई हड्डियाँ जोड़ की बीमारी लेके, मैं ये कहती हूँ कि अगर आपकी उम्र 50 या 60 साल है, आपकी हड्डियाँ ख़राब होने में इतना टाइम लगा, तो आप ये नहीं सोचें कि 5-6 दिन में दोबारा नॉर्मल हो जाएंगे, अब दोबारा से ठीक हो जाएंगे, उसको कुछ टाइम लगेगा। तो ये जो क्विक शॉर्टकट के चक्कर में हम दवाइयाँ, और आप यकीन करें ये तो मेडिकल दवाइयों की हम बात करें ना, हकीमी दवाइयाँ, फिर फकियाँ, फिर और टोटके, और इससे पेशेंट अपने किडनी फेल या लिवर फेलियर और प्रॉब्लम्स के साथ मेरे पास आ रहे होते हैं। तो अगेन मैं ये रिक्वेस्ट करूँगी कि अपनी डाइट से उसको अच्छा करें, अपनी लाइफस्टाइल को बेहतर करें, अपनी उसमें एक्सरसाइज लेके आएँ, बैठे नहीं रहें बहुत ज़्यादा। आप ये थोड़ी बहुत चेंजेस भी करेंगे तो आपको डिफरेंस आना शुरू हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही है, और ये डिफरेंस हम किस तरह से बेहतरी की जानिब ले जा सकते हैं, इसमें इम्प्रूवमेंट कैसे ला सकते हैं, इसके हवाले से डॉक्टर सादिया से मज़ीद भी हम गुफ्तगू करेंगे। अकरम साहब, आप क्या कहना चाहेंगे, ये जो हमारी सोच है जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं कि हम किसी चीज़ की ऑथेंटिसिटी नहीं देखते, किसी खबर को नहीं देखते कि आया ये जिस सोर्स से हमारे पास आ रही है ऑथेंटिक है नहीं है, हमने उस पर रिलाई किया और एज इट इज़ उसको फॉलो करना शुरू कर दिया, इस माइंडसेट के पीछे क्या रीजंस हैं? अच्छा, इसमें जो है ना मैं एक चीज़ करूँगा, एक बार छोटा सा एक वाक़या है वो यहाँ पे कोट करूँगा। एक बार ना हम एक मीटिंग में बैठे थे, तो मीटिंग में यूँ होता है कि जब कोई बहुत सीनियर होता है ना, जिसे आप कायद कह लें, वो जब उसने कोई बात करते हैं ना, बहुत ज़्यादा लोग क्या उसकी खुशामद में कि हमारी उसके सामने एक बड़ा अच्छा बनने के लिए ना कह देंगे ठीक है बिना समझे। ठीक, तो बात करने का मकसद ये कि कोई भी चीज़ हो, कोई भी बात हो, सबसे पहले उसकी तहकीक करनी चाहिए, उसको समझना चाहिए कि हाँ अगर ये बात कर रहा है तो ये बात क्या वाकई ठीक है, इसका हमें फ़ायदा भी होगा, उसकी मुकम्मल मालूमात लेनी चाहिए, उसका पता करना चाहिए, उसके फ़ायदे पता होने चाहिए, उसकी अहमियत पता होनी चाहिए, उसके नुकसानात पता होना चाहिए, फिर उसके बाद हमें उसके ऊपर अमल करना चाहिए। अभी आपने थोड़ी देर पहले बात की थी प्रिंट मीडिया की और न्यूज़पेपर की, तो मेरा ख्याल है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और हाँ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया की, मेरा ख्याल है कि जो प्रिंट मीडिया था पहले वो उसका काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा था। हम छोटे छोटे होते थे ना, तो हमें वो कहानियाँ मिलती थी पढ़ने के लिए, संडे का इंतज़ार होता था कि मैगज़ीन आएगा, उसमें कहानियाँ होंगी, हम पढ़ेंगे, ठीक है। अब वो प्रिंट मीडिया आ गया, लेकिन ये कि प्रिंट मीडिया बड़ा अच्छा काम करता है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बहुत अच्छा काम करता है। प्रिंट मीडिया में अब वो उस तरह कहानियाँ जो है ना वो चीज़ें नहीं आती, क्योंकि जो फ़र्द है वो इनफरादी तौर पर
جو ہے نا لوگوں میں معاشرے میں ایک اچھائی جو ہے لوگوں میں بیان کرتا ہے یا لوگوں کو آگاہ کرتا ہے, اچھائی کے بارے میں بتاتا ہے. جو الیکٹرانک میڈیا ہے وہ انفرادی نہیں اجتماعی طور پر لوگوں کو بتاتا ہے. اس کی اپنی ذمہ داری بھی ہے, یہ ریاست کے قانون کا بھی پابند ہوتا ہے, اسلامی عقائد بھی لوگوں کو بتاتا ہے, ہر چیز بتاتا ہے. الیکٹرانک میڈیا کا اس میں بہت زیادہ رول ہے. بالکل, اس امپیکٹ کو جو ہے یا اس رول کو جو ہے وہ پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے لے کر جانا کتنا ضروری ہے, یا اس میں رولز اینڈ ریگولیشنز کا ہونا کتنا ضروری ہے, اس کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب سے جانیں گے وہ کیا کہیں گے. ڈاکٹر صاحب, جب ہم بات کرتے ہیں کہ الیکٹرانک میڈیا کا جو رول ہے اس وقت, یہ جو ریپڈ چینج آیا ہے کہ ہم ایک دم سے شفٹ ہوئے پرنٹ میڈیا سے الیکٹرانک میڈیا میں, اور اس میں پھر ہم جو ہے وہ دیکھنا شروع ہو گئے کہ ہم پہ جو خبر مل رہی ہے, جو ہم تک پہنچ رہی ہے انفارمیشن, اس پر ہم نے ریلائی کرنا ہے, اس کے حوالے سے اویئر بھی رہنا اور دوسروں کو بھی آگاہی دینی ہے. تو اس ریپڈ چینج کے حوالے سے آپ کیا دیکھتے ہیں کہ شاید اسی وجہ سے ہم ہر چیز کے اندر انسٹنٹ ریزلٹ ڈھونڈنا شروع ہو گئے, جس کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے ڈاکٹر سعدیہ سے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے, لیکن اگر اسے ہم تھوڑا پیچھے لے کے جاتے ہیں نا کہ ہمارے پاس ذرائع ابلاغ پہلے کیا ہوتے تھے, تو اگر بہت پہلے جائیں تو اسے خبر کو کہا جاتا تھا کہ اس کنگز ڈش, ٹھیک ہے. عام لوگوں کی خبر تک نہ رسائی ہوتی تھی, نہ انہیں خبر اس طرح ملا کرتی تھی کہ سلطنت ہوتی تھی, بادشاہ نے اپنے بہت سے جو ہے نا وہ لوگ سلطنت میں پھیلائے ہوتے تھے, وہ ہزاروں کے حساب سے خبریں اکٹھی کر کے بادشاہ کے پاس لائیں گے اور وہ خبریں وہ سنیں گا, اور پھر اس سے ظاہری بات ہے وہ اپنے جتنے بھی انہوں نے ایکشن لینے ہوتے تھے وہ لیتے تھے. تو عام لوگوں تک پہلے تو خبر پہنچتی نہیں, اگر پہنچے گی بھی تو وہ ایک ایسی صورت میں پہنچے گی کہ اس کا انہیں نہ فائدہ ہے نہ نقصان ہے, مطلب اٹ واز ناٹ دیئر کنسرن. تو پھر کیا ہوا کہ ہمارے پاس کتاب کی شکل میں علم جو ہے وہ عوام تک پہنچنا شروع ہو گیا. جب مطلب ہمارے پاس پرنٹنگ پریس آ گیا تو کتاب, اخبار, یہ ساری چیزیں آنا شروع ہو گئی. تو جس طرح آپ لوگوں نے بھی ذکر کیا کہ پرنٹنگ پریس نے اپنا ایک بہت اچھا رول پلے کیا. پھر پرنٹنگ پریس سے الیکٹرانک میڈیا کی طرف ہم آ گئے, تو پھر بھی الیکٹرانک میڈیا میں بھی دیکھیں کہ چیزیں جو ہے نا وہ بڑی کنٹرولڈ ہوتی تھی, اور ساری وہ اقدار ہماری جو ہے وہ اس میں موجود ہوتی تھی. اور پھر سوشل میڈیا کی طرف ہم آگے. ابھی جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے کہا کہ ہمارے پاس ہر چیز ایک کلک کے فاصلے پہ ہے. بالکل, آپ جہاں بھی بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ ایک کلک پہ وہاں پہ پہنچ سکتے ہیں. بلکہ چیزوں کو پہلے ہم دیکھ سکتے تھے, فرض کیا کتاب میں کسی نے لکھا ہوا ہے تو وہ ہمیں بتاتا تھا کہ کوئی چیز کیسی ہے, ٹھیک ہے, وہ بتاتا تھا ہمیں. ابھی ہم دیکھ بھی سکتے ہیں کوئی چیز کیسی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہمارے پاس ہیں یہ ہم دیکھ سکتے ہیں, لیکن اس میں ایک مسئلہ جو آتا ہے نا کہ ہم انفارمیشن اور نالج میں ڈفرینس نہیں کر سکتے. جس طرح ہم لوگ یقین کرنا شروع کر دیتے ہیں, اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جو ایک انفارمیشن آتی ہے ہم کہتے ہیں یہ نالج آ گیا. تو ڈفرینس کیا ہوتا ہے, انفارمیشن ہوتی ہے چھوٹے چھوٹے پیسز ہوتے ہیں. پھر جو ہمارے پاس پہلے ریڈر ہوتا تھا, ابھی ویور ہوتا ہے, وہ ان سارے پیسز کو جوڑیں گے اور اس سے ایک علم یا نالج بنائیں گے. بالکل, اس نالج پہ ریلائی تو ہم کر سکتے ہیں, لیکن صرف اس خاص انفارمیشن پہ ریلائی کرنا کس قدر نقصان دہ ثابت ہوتا ہے, اس پر مزید بھی ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ایک بریک کی جانب بڑھیں, بریک سے واپس آپ نے کنٹینیو کرتے ہیں.